أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے. سورج اور اس کی روشنی کی قسم, اور چاند کی جب اس کے پیچھے آئے, اور دن کی جب اسے چمکائے, اور رات کی جب اسے چھپائے, اور آسمان اور اس کے بنانے والے کی قسم, اور زمین اور اس کے پھیلانے والے کی قسم, اور جان کی اور اس کی جس نے اسے ٹھیک بنایا, پھر اس کی بدکاری اور اس کی پرہیزگاری دل میں ڈالی, بے شک مراد کو پہنچایا جس نے اسے ستھرا کیا, اور نامراد ہوا جس نے اسے معصیت میں چھپایا. سمود نے اپنی سرکشی سے جھٹلایا جبکہ اس کا سب سے بدبخت اٹھ کھڑا ہوا, تو ان سے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کے ناقا اور اس کے پینے کی باری سے بچو, تو انہوں نے اسے جھٹلایا, پھر ناقے کی کوچے کاٹ دی, تو ان پر ان کے رب نے ان کے گناہ کے سبب تباہی ڈال کر وہ بستی برابر کر دی, اور اس کے پیچھے کرنے کا اسے خوف نہیں. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.